اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس ویڈیو کو دیکھنے اور سننے والے تمام لوگوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ میں آپ سب لوگوں کو اپنے اس چینل مرتضیٰ یاسین میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ خواب کے اندر آم درخت سے توڑنا یا اتارنا، اس خواب کی کئی ساری قسمیں ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو 14 خوابوں کی تعبیریں بتاؤں گا جو کہ آم توڑنے کے ریلیٹڈ ہیں۔ چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ خواب کے اندر شادی شدہ عورت کا پکا ہوا آم درخت سے توڑنا یا اتارنا، یہ خوشی حاصل ہونے، شریک حیات سے سہاگ راتیں پانے، اولاد کے بڑھنے، دولت پانے، اور اگر خواب دیکھنے والی عورت حاملہ ہے تو بیٹا پیدا ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر شادی شدہ مرد کا آم پکا ہوا درخت سے توڑنا، یہ نعمت پانے، شریک حیات سے سہاگ راتیں پانے، بیٹا پیدا ہونے اور مالدار ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر غیر شادی شدہ عورت یا کمواری لڑکی کا آم پکا ہوا توڑنا، یہ رنج و غم دور ہونے، صحت پانے اور کسی خوبصورت مرد سے یا کموارے لڑکے سے شادی ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر غیر شادی شدہ مرد یا کموارے لڑکے کا آم پکا ہوا توڑنا، یہ کاروبار میں ترقی ہونے، مال و دولت ملنے اور کسی حسین و جمیل عورت یا کمواری لڑکے سے شادی ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر شادی شدہ عورت کا آم کچا توڑنا، یہ کہیں سے تحفہ ملنے، عزت و مرتبہ بلند ہونے، شریک حیات سے محبت پانے اور اگر حاملہ ہے تو لڑکی پیدا ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر شادی شدہ مرد کا آم کچا توڑنا، یہ مال و دولت پانے، اگر بیوی حاملہ ہے تو بیٹی پیدا ہونے، عزت میں اضافہ ہونے اور شریک حیات سے الفت ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر غیر شادی شدہ عورت یا کمواری لڑکی کا آم کچا توڑنا، یہ پریشانی سے نجات پانے، غیب سے مدد حاصل ہونے اور منگنی پکی ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر غیر شادی شدہ مرد یا کموارے لڑکے کا آم کچا توڑنا، یہ خوشخبری پانے، مال و دولت میں اضافہ ہونے اور شادی ہونے کی یعنی کہ منگنی ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر آم توڑ کر کسی کو دینا، یہ نفع حاصل ہونے، محبت و پیار میں اضافہ ہونے اور مرتبہ بلند ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر آم درخت سے توڑ کر کھانا، اگر شادی شدہ ہے تو سہاگ راتیں پانے، مال و دولت میں اضافہ ہونے، بیٹا پیدا ہونے اور خوشی حاصل ہونے کی علامت ہے۔ اور اگر غیر شادی شدہ آم درخت سے توڑ کر کھائے تو آرام و راحت پانے، عزت و مرتبہ بڑھنے، خوشخبری پانے اور شادی ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر شادی شدہ کا آم درخت سے توڑ کر گھر لانا، یہ امیر ہونے، مشکلات دور ہونے، سہاگ راتیں پانے اور خوشخبری پانے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر غیر شادی شدہ مرد یا عورت کا آم درخت سے توڑ کر گھر لانا، یہ آرام و راحت پانے، رنج و غم دور ہونے اور کسی خوبصورت سے شادی ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر آم بہت زیادہ درخت سے توڑنا، صاحب خواب جتنے توڑے اسی حساب سے مال و دولت پانی اور عزت و مرتبہ بڑھنے کی علامت ہے۔ ڈیئر ویورز، اگر یہ انفارمیشن آپ لوگوں کو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔